دلوں کو کربلا لے کر چلے, سلام کریں اپنے آقا کی مظلومیت. السلام خدا کسی غیرت مند کو یہ منظر نہ دکھا دے جو زین العابدین نے دیکھا. ٹھنڈی ٹھنڈی سانسیں لے کے کہتے کاش سجاد کو سجاد کی ماں نے پردہ نہ کیا ہوتا, نہ سجاد پیدا ہوتا, نہ شرابی کا نر بتا رو رو کے کہتے تھے بابا علی زہر پتا کرنا آسان, خندق پتا کرنا آسان, لیکن ماں بہنوں کے ساتھ شرابی کی دربار میں جانا بڑا مشکل. اکثر بی بی زینب ایک جو ملاقات کرتی تھی فرماتی تھی زینب کو تو کس بات کا نہیں پہچان, زینب کو تو کس بات کا تھا کہ اپنوں نے نہیں پہچان. میں کہوں گا بیوی اپنوں کا قصور نہیں, اپنوں نے کبھی نہیں سوچا گجا تین گجا بابا رشتہ بلا اپنوں کے وہم و خیال میں بھی. ایک یتیمہ بچی تھی سیرت عجبیت یتیموں کے ساتھ امام حسین اس بچی کو گھر لے کر آئے, ایسے پالا جیسے اپنے بچوں کو پالتے. جب جوان ہوئی اس کی شادی شام میں کرا دی,
ہر سال مدینے آتے تھے، کہتے تھے مولا میں اپنے شوہر کو بتاتی ہوں میرا حسین بڑا قریب، مجھے ایسے پالا جیسے اپنے بچوں کو پالتا۔ مولا جب جب آتی ہوں مجھ سے پوچھتا ہے کب تیرا مولا آئے گا، میں بڑے بڑے سفر لگاؤں گا بڑی بڑی دعوتیں کروں گا۔ امام حسین کو بڑا پیار آیا، کہنے لگے شیرین ہم آئیں گے لیکن تو پہچان سکوں گے۔ ایک مرتبہ اپنی جگہ سے کھڑی ہو جاتی ہے، رو کے کہتی ہے مولا میں اتنی نمک حرام ان آنکھوں کو نکلا دوں جو اپنے مولا کو نظر جانے۔ امام حسین کو بڑا پیار آیا، کہنے لگے شیرین تیرا قصور نہیں ہوگا، ارے حالات بدل جائے۔ لیکن شیرین حسین کی وصیت یاد رکھنا جی میرے بھائی، شیرین قیدی بڑے مظلوم قیدیوں کا خاص خیال رکھنا۔ شیرین کہتی ہے میری سمجھ میں نہیں آئے لیکن میں نے مولا سے وعدہ کیا واپس اپنے وطن گئے، شوہر کو کہا جب جب تجھے کوئی قیدی نظر آئے اسے گھر میں کروانا۔ ادادار زینب کا قافلہ جٹ گیا جب بازار سے گزرنے لگا، شیری کے شوہر کی نگاہ سکینہ کے زخمی گاڑوں پہ بڑھ گئے، زخمی رو بازاروں پہ بڑھ گئے، روتا ہوا گھر گیا کہنے لگا شیری میری زندگی گزر گئی، میں نے کبھی چار سال اگر اجازت ہو میں قیدیوں کو گھر لے کراؤں، کہتی ہے جلدی کر میرے مولا کی وصیت ہے۔ یہ مومن امام زین العابدین کے پاس آیا، امام نے اجازت دی، اب لٹا ہوا قافلہ شیری کے گھر میں آیا، قیامت کا منظر تھا جسے زینب نے قرآن پڑھایا، جس زینب نے حجاب سکھایا، شیری کے سر پہ چادر موجود، لیکن ہائے علی کی بہن زینب کے قیامت کا منظر۔ جیسے یہ قافلہ شیرین کے گھر میں جلدی جلدی سے شیرین نے سفرا لگایا، پانی رکھا، کہتی ہے قیدی بی بی جتنا پانی پینا ہے پی لو، ابھی میں کھانا بھی لگاتی ہوں۔ قیدی بی بی نے کہا مومنہ ہمیں پانی نہیں چاہیے، ہمیں کھانا نہیں چاہیے، اے قیدی بی بی میں تیرے لیے کیا کر سکتی ہوں؟ کہتی ہے مومنہ اگر اجازت ہو تیرے گھر میں ماتم کر دے، تیرے گھر میں گریا کر دے، کیونکہ ہم بڑے مظلوم ایک دن میں ہمارے گھر سے 18 لاشیں نکلے ہیں، وہ کسی نے ہماروں نظر دیا، کسی نے ماتم کر دے بیٹھے۔ میں کیوں روکوں گی، جتنا رونا ہے رو لو، یہاں قیدی بی بی نے ہلکا بنایا۔ ایک مرتبہ قیدی بی بی اٹھی، بڑا درد بھرا بن گیا، رو کے کہنے لگی ہے علی اکبر کے پیاسے ماں، علی اکبر کے غلیب اللہ،
محمد سن رہا تھا شیریں دیکھا تھا بی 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 جو بولا یہ میرے والا کے بیٹے کا نام ہے اللہ اکبر تو میرا بچہ قربان کر کہتے بی بی جو نام نل میرا کلیجہ جل جاتا بیبیوں نے کاموں میں نہ اگر اجازت نہیں ہوئے گی نہیں کہتی بیبی اور تیرا دل دکھانا نہیں چاہتی یہ نام نہ لے اگر تیرے مدلول کی کوئی بیٹی ہے اس کا نام لے کے بہن کرو یا بیٹی کا نام آنا چاہا پھر سے کوئی قیدی بیبی اٹھی بڑا درد بھرا بہن کیا روکے کہنے لگی ہے سکینہ کے پیاس ماں شیر کا قیدی بیوی جو بولا یہ میرا مارا کی بیٹی کا نام اللہ سکینہ کا میری بچی قربان کر قیدی بیوی نے کہا مومنہ اجازت نہیں تو بہن نہیں کرے ایک مطلب شیرین اپنی جگہ سے اٹھے کہتی ہے قیدی بی بی او یہ تو مدینے والوں کے نام اللہ میرے مولا کی خیر کرے کہتی ہے قیدی بی بی او آخری مہلت دیتی ہوں اگر تیرے مدول کی کوئی بہن اس کا نام لے کے بہن کرو ادا داروں بہن کا نام آنا تھا اب کوئی اور بی بی نہیں اٹھی ایک مرتبہ زینب اٹھی بڑا درد بھرا بہن کیا رو کے کہنے لگی ہے اجڑی ہوئی زینب کہنے پیاس بھیا آئے اجڑی ہوئی زینب کہنے بھیا شیری کو سمجھ نہیں آیا بی بی زینب کے قدموں میں گرے ہاتھوں کو جھڑا آئے قیدی بی بی تو کون ہے تیرا میرے حسین کے ساتھ کیا رشتہ ہے اتنا سننا تھا زینب نے بالوں کو ہٹایا کہا شیری نے یہ کہہ جانا انا زینب اور شیری